أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تمام دوست احباب، بہنوں اور بھائیوں، دوستوں عزیزوں اور بزرگوں، السلام علیکم. آپ دیکھ رہے ہیں یہ جگہ ایک قدرتی جگہ، نیچرلی جگہ اور بہت ہی خوبصورت جگہ ہے. ہم نے چند روز پہلے آپ کو ایک جگہ دکھائی تھی، ایک جگہ سین کروائی تھی آپ کو ویڈیوز کے ذریعے سے. بہت ہی خوبصورت جگہ تھی، خدا کی عالی شان جگہوں میں سے ایک جگہ تھی جو ہم نے آپ کو دکھائی، اور یقیناً آپ نے وہ پہلے نہیں دیکھی ہوئی تھی، کیونکہ وہ ایک ایسی جگہ تھی جہاں پر پہنچنا آسان کام نہیں تھا، ممکن نہیں تھا، کیونکہ وہاں پہ گاڑیاں اور بائک وغیرہ نہیں جاتے تھے. لیکن اب ہم جس جگہ پہ آئے ہیں، آپ دیکھ رہے ہیں کہ بہت ہی خوبصورت جگہ ہے اور اتنی پیاری جگہ، یہ دیکھیں، شاندار عالی شان جگہ ہے، بہت ہی بیوٹیفل نائس جگہ ہے. اور یہ جگہ کوئی لوگوں سے اتنی خاص چھپی ہوئی نہیں ہے، یہاں پہ لوگ آتے رہتے ہیں لیکن بہت کم آتے ہیں، یعنی یہ سفر بہت زیادہ ہے. چکوال سے بہت تقریباً 40-42 کلومیٹر کے فاصلے پر یہ جگہ واقع ہے. پہاڑی علاقہ ہے، بالکل ویران جگہ ہے اور سنسان جگہ ہے. یتیم مانے ہم راستے میں آئے ہیں نا، تو ہمیں کوئی اتنے خاص لوگ نظر نہیں آئے، بہت کم، اور ایک سنسان سا راستہ تھا اور بالکل ہی لوگ کم تھے اس علاقے میں. کہیں قلیل کوئی اگر آپ کو آجڑی نظر آ جائے تو آ جائے، وغیرہ کوئی خاص. اور یہاں پہ لوگ آئے ہوئے بھی نہیں ہیں، آپ دیکھ رہے ہیں کہ کوئی سیاح بھی موجود نہیں ہے. ایک پہاڑی سلسلہ ہے یہ بھی. اس جگہ کا نام ملکانہ مندرات، اس جگہ کو کہتے ہیں ملکانہ مندرات، یہ علاقے کا نام ہے شاید ملکانہ. اور یہاں پہ پاس ہی میں ارد گرد یہاں پہ تھوڑی سی فاصلے پہ یہ جو پانی جا رہا ہے نا، یہ مندروں سے ہوتا ہوا گزرتا ہے، اور یہ ہندوؤں کا ایک مقدس مقام تھا جس جگہ سے یہ پانی گزر رہا ہے. یہ ایک اس پانی کو بھی وہ مقدس سمجھتے ہیں ہندو، اور بہت ہی ان کے لیے یہ ایک معتبر چیز ہے اور محترم چیز ہے یہ پانی بھی. اور ہم اس جگہ پہ آئے آپ کو انجوائے کروانے کے لیے، اور ہم خود بھی انجوائے کر رہے ہیں. بہت پیاری جگہ ہے، دیکھ سکتے ہیں آپ یہ کتنا پیارا بیوٹیفل نائس اور ٹھنڈا یخ پانی ہے جس کو آپ دیکھ رہے ہیں، اور یہ چشمہ اوپر سے آ رہا ہے، اور اس سے پیچھے بھی بہت سارے چشمے جو ہیں وہ بہہ رہے ہیں. لیکن یہاں سے کیونکہ آپ کو دکھانا ہمارے لیے ممکن نہیں ہے، اس لیے ہم جتنا آپ کو دکھا سکتے ہیں. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ کتنی خوبصورت جگہ، اور بالکل صاف شفاف، اور پانی کا رنگ دیکھیں، پانی کی شائننگ دیکھیں، کتنی خوبصورت شائننگ ہے پانی کی، اور یہ سبز کلر دے رہا ہے پانی، اور بالکل فلٹر شدہ پیور صاف شفاف پانی ہے، اور اس میں چھوٹی چھوٹی مچھلیاں بھی پائی جاتی ہیں. آپ دیکھنا چاہیں تو آپ کو دکھایا جا سکتا ہے. آپ دیکھیں یہاں پہ اگر آپ کو نظر آ جائیں تو یہ چھوٹی چھوٹی فشز جو ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں اپنی آنکھوں سے، اگر آپ دیکھ پا رہے ہیں تو چھوٹی چھوٹی فشز اس میں پائی جاتی ہیں. اور بہت ہی سندر علاقہ ہے، جنت جیسا ماحول ہے، بہت پیارا علاقہ ہے. اور ہم یہ کوشش کر رہے ہیں کہ ہم تو لطف اندوز ہو رہے ہیں ان ویڈیوز کے ذریعے سے آپ کو دکھا کر، اور یہ جگہ دیکھ کر ہم خود لطف اندوز ہو رہے ہیں، اور آپ ہماری یہ ویڈیوز دیکھ کر لطف اندوز ہو رہے ہوں گے. اور بہت ہی پیارا علاقہ ہے، بہت ہی سندر علاقہ ہے، دیکھیں آپ کتنا ہی پیارا علاقہ، بہت ہی پیارا علاقہ، خدا کی نشانیوں میں سے نشانیاں، بہت ہی سندر جگہ. اور ہم بہت زیادہ لطف اندوز ہو رہے ہیں. اور آپ کو بتائیں کہ ہم یہاں پہ آئے بہت سارا سفر طے کر کے، ہم خالی ہاتھ نہیں آئے. ہم نے کوشش کی کہ ایک پورا سلسلہ کیا جائے، ہم وہاں سے کھانے بنانے کی چیزیں بھی ساتھ لے کر آئے، تاکہ ہم یہاں پر بیٹھیں گے، کھانا بھی بنائیں گے، کھانا پکا کر یہاں پہ انجوائے کریں گے، کھانا کھائیں گے، اور یہ چیزیں خود بھی دیکھیں گے اور آپ کو بھی دکھائیں گے. اور آپ دیکھ رہے ہیں کتنی پیاری جگہ، اوپر سے پانی نیچے آ رہا ہے اس پل میں، اور یہ گڑھا سا جو ہے بہت ہی خوبصورت انداز میں بھر چکا ہے پانی سے، اور یہاں سے بہتا ہوا پانی یہ اس بڑے سے تالاب میں اکٹھا ہو رہا ہے. اور یہ جو تالاب ہے اپنا سفر طے کرتا ہوا، نہ جانے کہاں جا رہا ہے، ہمیں معلوم نہیں، لیکن یہ بہت ایک یعنی خوبصورت ایک نقشہ بنا رہا ہے، بہت ہی پیارا
ये एक एरिया है, आप देखें कि हमारे चारों तरफ देखें सब्जा ही सब्जा, हर तरफ पहाड़ ही पहाड़, पत्थर ही पत्थर, और एक खूबसूरत सिलसिला है। बहुत ही प्यारा इलाका है, बहुत ही प्यारा नेचुरली, जिसे खुदा ने यकीन मान लिए, खुदा की अपनी एक शान है, खुदा का अपना एक ये बनाया हुआ सिलसिला है। मगर ना ये चीज़ कोई मसनूई नहीं है, इंसानों ने खुद बनाई नहीं है, ये कुदरती और नेचुरली चीज़ है। और हम आपको ये चीज़ें जो पहले भी आपको हमने खूबसूरत मकाम दिखाया, इतना प्यारा कि पानी जो है अपना इस अंदाज से आपको लुत्फानंदोज़ कर रहा था, और आज हम फिर यहाँ पर आपको ले आए और ये वीडियो आपको दिखा रहे हैं। हमारी तरह आप भी लुत्फानंदोज़ हो रहे हैं, और बहुत ही अच्छी जगह, बहुत ही प्यारा इलाका है, बहुत ही खूबसूरत मंजर है। तो हम जिस तरह लुत्फानंदोज़ हो रहे हैं, आप भी लुत्फानंदोज़ हो रहे होंगे इंशाल्लाह। तो आपसे जो प्रॉमिस किया था कि हम आपको नई से नई खूबसूरत जगहों को जो है आपको सीन करवाएंगे, हम वो वादा पूरा कर रहे हैं। और आपसे एक रिक्वेस्ट करते हैं, जो कि हमने पहले भी आपसे रिक्वेस्ट की थी, कि आप हमारी इन खूबसूरत वीडियोस को देखना चाहते हैं और ऐसे मकामात को अपने नॉलेज में लाना चाहते हैं, ताकि आप भी इन जगहों के सयाह बनकर, टूरिस्ट बनकर यहाँ पर आ जाएं, तो आपको एक काम करना होगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि हमारी नई जगहों की, नई वादियों की, खूबसूरत जगहों की वीडियोस आप तक पहुंचे, और आप उनको पूछ कर हमसे और इन जगहों की सैर के लिए भी आ सकते हैं, और हमारी तरह आप अपनी आंखों से देख कर ये खूबसूरत सीन मनाजर जो है, कुदरती मनाजर, नेचुरली खुदा की तरफ से एक खूबसूरती दी गई जो हमारे इस इलाके में, चकवाल शहर में है मौजूद, जन्नत जैसे मकामात हैं, आप इनको अपनी आंखों से देख सकते हैं। तो लिहाजा आपसे ये रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो देखने के बाद हमारे चैनल चकवाल मेरा शहर, इसको सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, और साथ में दिया हुआ बेल आइकन जो है उसको ज़रूर दबा दीजिएगा, ताकि आपको हमारी नई आने वाली वीडियोज़ मुलाहिजा करने का मौका मिल सके। तो इसके साथ ही हम आपसे दुआ के तलबगार हैं। खुदा हाफिज़।